नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त, लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किल परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये पूरे ज़िलहज माह मुबारक में आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं, किसी भी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं। ज़िलहज के पूरे महीने में किसी भी दिन 7 लौंग के दाने लेकर उस पर या हय्यू या क़य्यूमु और या वहाबू या रज़ाकू का अमल कर ले और आप पर रब कायनात इस तरह करम करेगा कि 7 लोगों पर ये अमल करके आप अपने पास रख ले और 7 नस्लों का रब कायनात आपकी 7 नस्लों का रिज़्क़ का इंतज़ाम कर देगा। ऐसा ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को आप इस पूरे महीने में किसी भी दिन कर सकते हैं। इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा। इस वजीफ़े को जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन कर लें या पूरे महीने के अंदर अंदर किसी भी दिन कर लें। आप इस वीडियो को अपने पास सेव करके रख लें। जब भी टाइम मिले तो इस अमल को ज़रूर कीजिएगा और अपने बंद तकदीर के तालों को खुलवा लें, अपने नसीब के सितारों को चमकवा लें, अपने ऊपर रब कायनात के गैबी ख़ज़ानों के मुंह खुलवा लें। आप पर रब कायनात अपने गैबी ख़ज़ानों की बारिश अता फ़रमाएगा, इतनी दौलत अता फ़रमाएगा कि आपकी 7 नस्लों के रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाएगा। ये ऐसा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। आप रिज़्क़ के अलावा भी इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। जादू टूना, बंदिश, आज़द, नज़र बद को ख़त्म करने के लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप समझते हैं आपकी शादी नहीं हो रही या आपका कारोबार ऐसे हो गया है तो या कि जादू टूना किया या बंदिश है, असद है, नज़र बद है, तो उसके लिए भी ये पावरफुल वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालू बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी आप लोगों ने लाजमन रखनी है। फिर इस वजीफ़े को करना है। वजीफ़ा करते हुए आपके दिल में, ज़हन में ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल तो कर रहे हैं, पता नहीं ये हमारी मुराद पूरी होगी, ख्वाहिश पूरी होगी या नहीं होगी। आपने सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है। मेहनत करने के बाद आपने उस पर छोड़ देना है, क्योंकि उसकी दस्तक कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फयाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना, वो आप पर इतनी खुसूसी नज़र रहमतें अता फरमाएगा कि आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़ात अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़।
اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جاؤ۔ جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے کیونکہ آخر تک آپ کے سمجھنے کی بات ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں وہ ٹھیک نہ ہو۔ اس لیے آپ نے پوری ویڈیو کو سننا ہے کہ اگر آپ کسی عمل میں کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو پورے مہینے میں کسی بھی دن کر سکتے، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کے کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کرتے، اٹھتے، فون استعمال کرتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے آپ نے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی کسی سے بات کرنی، اٹھنی یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ماہ ذی الحج کے مہینے میں کسی بھی دن کر سکتے، کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر 7 لونگ کے دانے ثابت لینے، ٹوٹے ہوئے نہ ہوں، 7 لونگ کے دانے لے لینے ہیں اور پھر جائے نماز پر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ اپنے سیدھے ہاتھ میں 7 لونگ کے دانے رکھ کے آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کرنے لگے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر سب سے پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم، ایک ہو گیا یا حیو یا قیوم، 2 ہو گیا یا حیو یا قیوم، 3 ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی سورہ کوثر کا عمل آپ نے کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے اس عمل میں دوسرے نمبر پر۔ پھر جب سورۃ کوثر کا عمل آپ نے پڑھ لیا تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ تیسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ بھی رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ آپ نے یا وہابو یا رزاقو، یا وہابو یا رزاقو، یا وہابو یا
رزاقو، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے عمل میں لونگ کے دانوں پر آپ نے ٹوٹل 3 عمل کرنے ہیں۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر یا حیو یا قیوم کا عمل کرنا ہے، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر سورہ کوثر کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر یا وہابو یا رزاقو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو آپ نے مٹھی کھولنی ہے، لونگ کے دانوں پر پھونک مار دینی، دم کر دینا۔ پھر آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے خوب سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا اس کی دعا مانگنی ہے۔ دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پھر آپ نے ان لوگوں کو اگر کسی بھائی نے کیا ہے تو وہ اپنے پرس میں رکھ لیں یا اپنے شاپ پہ یا کہیں پہ بھی گلے میں رکھ لیں۔ اپنے کسی بھی مقصد کے لیے کیا ہے تو اپنے پاس سنبھال لیں، اور اگر بہنوں نے کیا تو الماری میں رکھ لیں، اپنے پرس میں رکھ لیں، کہیں پہ بھی رکھ لیں، مگر اس کی حفاظت پورا سال لوگوں کی کرنی ہے آپ نے۔ انشاءاللہ رب کائنات آپ پر دولت کی بارش عطا فرمائے گا، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔